थी, लोग ब्रीफ केस भर के जाते थे अमीर लोग और वहाँ से सेंटर मुंतखब होकर आ जाते थे। तो खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान ने आके कल्चर बदला। ये नहीं है कि इमरान खान ने एटीएम नहीं रखे हुए थे वो मगर, तो हर सियासी जमात के पास मगर ये जो थे ना, ये जो एक कल्चर था वो इमरान खान ने बदला। अब मजबूरी, ये जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मैं किसी कारकुन की इखलास पे, उसकी जो दयानतदारी पे, वफादारी पे मैं नहीं करता, लेकिन ये कौन लोग हैं? कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं। अब इस बुरान को पैदा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि एक आध और सीट लेने के लिए बुरान को पैदा इसलिए किया जा रही है। नजरिए की बुनियाद पर बुरान है, मसनूई बुरान है, पसंद नापसंद का बुरान है, या पैसे और प्रेशर का बुरान है? मतलब ये है कि जो कवरिंग कैंडिडेट्स हैं, आपका कहने का मतलब ये है कि उन्हें कहीं से ये दबाव में लाया गया है कि भाईजान आपने पीछे नहीं हटना, आगे डटे रहो, डट जाओ। अच्छा, डट जाओ, क्या भाई, क्यों? पार्टी की क्या, इमरान खान जेल में, पार्टी पूरी कह रही है कि ये कवरिंग कैंडिडेट, ये हमारे कैंडिडेट है, तो आप कौन होते हैं? आप कौन? इरफान सलीम साहब मेरे लिए मोहतरम है, कौन भाई? जब पार्टी आपको कह रही है कि आप नहीं, तो आप किस तरह कह रहे हैं? वो कह रहे हैं, वर्कर हमें कह रहा है कि आपने खिदमत सर अंजाम दी हैं, आप जमीन पर मौजूद रहे, आपने मारे खाई, आपने सजाएं भुगती, आपने खान की कॉज को आगे बढ़ाया, तो आपका हक बनता है। इरफान सलीम साहब इमरान खान से भी ज्यादा मारे खाई हैं, अली मीर गंडापुर से भी ज़्यादा मारें खाई हैं। पार्टी की एक मेरा ख्याल है ये इमरान खान साहब का एक मैसेज है कि मैं मुराद सईद को सेंटर बनवा, ना उन्होंने आना है, ना उन्होंने हल्फ उठाना है। तो ऐसे ओहदे का क्या फ़ायदा जब आप रिप्रेजेंट ही ना कुछ कर सकें? ये वो जिद है, यही है इमरान खान, यही है वीकनेस, यही है स्ट्रेंथ। अगर आज इमरान खान साहब, आप इस छोटी सी एग्जाम्पल से ले लें, मैं और आप जो अकल से सोचते हैं, इमरान खान तो जज्बे जुनून से सोचता है ना, उसका आपको सारी ज़िंदगी में आपको फैसलों का पता है। कौमी असम्बली से हम निकल जाएंगे, सबसे बड़ी जमात जिसकी एक सीट के लिए आप तरस रहे हैं, और अब अभी और सीटें कम होने वाली हैं 9 मई के मुकदमों में, वो और सीटें कम हो जाएंगी, पार्टी सुकड़ रही है। तो पंजाब की हुकूमत आज तक 77 सालों में किसी ने तोड़ी है? खुद से खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत तोड़ी है, ये इमरान खान है। यही तो कहते हैं कि इमरान खान साहब की गलतियों में सबसे बड़ी गलतियां ये थी। आप और मैं उसको गलती कहते हैं, ब्लंडर्स कहते हैं, और लेकिन इमरान खान इसको क्या कहता है? जज्बा जुनून। यही उसकी स्ट्रेंथ है, यही उसकी वीकनेस है, लेकिन यही इमरान खान है। आप इस कोई बंदा पूरा खामियां नहीं होती, कोई खूबियां नहीं होती। तो कहने का मकसद है पार्टी मुश्किल में है, कहने का मकसद है ये बुरहान जानबूझ कर पैदा किया जाए, डट जाओ, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होगा। मैं क्या होगा, एक सीट और उन अपोजिशन की तरफ चली जाएगी, एक माले गनीमत में, और वरना अब तो ये तय हो गया है, आखिरी इतलात यही आ रही हैं कि अपोजिशन, और खैबर पख्तूनख्वा की बात कर रहा हूँ, अपोजिशन और हुकूमत ने तय किया है कि हम अपने अब ना खड़े हों, ना विड्रॉ करें, अपने अपने उम्मीदवारों को मिलकर जितवाएंगे। तो जब मतलब ये भी, अब माजरत के साथ भट्टी साहब, ये दिन देखना बाकी थे, एक ही पार्टी के लोग अपनी ही पार्टी के लोगों के खिलाफ अब डट के दूसरी तरफ खड़े हो जाएंगे, उनके साथ मिलकर वो इलेक्शन लड़ेंगे, और जो कवरिंग कैंडिडेट्स हैं उनको आज़ाद कहा जाएगा कि लड़ लो अपना। ये भी दिन देखने थे भट्टी साहब। ये सरवत वलीम साहबा, ये वक्त किस पार्टी ने नहीं देखा? पेट्रियाट देखी है ना, काफ लीग देखी है ना, नून से शीन, शीन से मीम देखी है ना, और हर पार्टी पे ये वक्त आया है, हर पार्टी ने ये वक्त देखा है, और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देख रही है। लेकिन ये जो पार्टी होती है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी, ये दरिया का पानी होता है, आप उसको दरमियान में वो कट लगा के थोड़ा सा इधर थोड़ा लगता है, ये चलती रहती है। इमरान खान साहब ने कब कोई, इमरान खान साहब छोड़ें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कब कोई बड़ी मुनासिब टिकटें दी? हमेशा झगड़ा होता है। कब कोई बड़े मुनासिब फैसले किए? हो हमेशा होता है। लेकिन क्या पार्टी रुकी? पार्टी चलती रहेगी। पार्टी का नाम है, पार्टी का नाम नहीं, अब वक्त नहीं है। वक्त इसलिए नहीं है कि इमरान खान साहब तक किसी की एक्सेस नहीं। पार्टी का नाम है इमरान खान, उस पर सारे मुत्तफिक हैं, नीचे सारे इख्तलाफात हैं। जो इख्तलाफ कर रहे हैं वो भी इमरान खान के साहब के नाम पे, जो दूसरे इख्तलाफ कर रहे हैं वो भी इमरान खान। तो पार्टी चलती रहेगी। इसमें मैक्सिमम क्या नुकसान होगा, एक आध सेनेटर इधर उधर हो जाएगा, वरना वो भी नहीं होगा। वर्कर का इख्तलाफ ये है कि इमरान खान साहब का नाम लेके, पार्टी का नाम लेके हर बंदा अपनी सियासत पीटीआई के अंदर चमका रहा है। अभी आपसे कुछ देर पहले हमारे साथ स्टूडियोज़ में फैसल चौधरी साहब भी थे। चौधरी साहब ने खबर ब्रेक करके यहाँ पे गए कि जी जो सेनेट के उम्मीदवार हैं उनकी लिस्ट हतमी तौर पर इमरान खान साहब की ही दी हुई है।
آپ کو یقین آتا ہے کہ یہ لسٹ عمران خان صاحب کی دی ہوگی کہ یہ لوگ سینٹ کے لیے منتخب ہونے چاہیے؟ جی مجھے ایسے ہی ہے کہ بتایا ایسے جا رہا ہے، واللہ عالم اب عمران خان صاحب تک میری بھی رسائی نہیں ہے کہ میں فون کر کے پوچھ لوں یا بیرسٹر صاحب سے میں پوچھ لوں. ہاں میں بتایا یہی جا نہیں. اب تجزیہ جیسے صدر ٹرمپ پہ کوئی نہیں بات کر سکتا کہ وہ اگلے لمحے کھبی مار کے سجی دکھا دیں، پوری دنیا کو یہی کر رہے ہیں. اس طرح پاکستان تحریک انصاف کا جس وقت حالات ہے نا بدقسمتی سے، جو ایٹ اے ٹائم 3 بندے عمران خان سے مل کے آتے ہیں اور باہر گفتگو کرتے ہیں، تینوں کی باتیں آپس میں نہیں مل رہی ہوتی. تو اب میں اس کو کسی ایک کی بات کو کنفرم کرنے کے لیے مجھے تو عمران خان صاحب تک ایکسیس نہیں ہے، لیکن مجھے یہ پتا چلا ہے کہ بیرسٹر صاحب چھوڑ دیجئے کہ اس پہ آج کل بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ وہ وکٹ کی دونوں طرف کھیلتے ہیں یا وہ ایک آدھ بندے پہ ڈنڈی مار رہے ہیں، ہو سکتا ہے، لیکن سنا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب سے ڈسکس کیا. عمران خان صاحب نے ان کو لسٹ اوکے کیا. پھر وہ جو ایڈوکیٹ ظہیر صاحب ہیں، ظہیر عباس صاحب، سنا جا رہا ہے وہ آئے تو انہوں نے بیرسٹر سیف نے کہا کہ سر آپ نے یہ نام بتائے ہیں اوکے ہیں، ان کے سامنے بھی تو انہوں نے اوکے کیا. لیکن پھر بھی اگر میں کہہ رہا ہوں کہ جب پارٹی کہتی ہے تو ورکرز کو احترام کرنا چاہیے. اس لیے احترام نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی کہہ رہا ہے، اس لیے کرنا چاہیے کہ ہم بڑے مشکل حالات میں ہیں، اس وقت ہم لڑیں گے تو تماشا بنیں گے. اچھا، ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ جب بھی ہم پاکستان تحریک انصاف کی بڑی صاحب بات کرتے ہیں، ہمارے سامنے ابھی جو حالیہ صورتحال، ایک تو سینٹ الیکشن ہے، دوسرا پی ٹی آئی کی تحریک ہے، 5 اگست کی تاریخ ہے. پاکستان تحریک انصاف میں پاکستان ہے، قائم دائم ہے، اللہ کرے قیامت تک، روزی قیامت تک قائم و دائم رہے. تحریک جو ہے وہ تو کہیں نہ جانے گم ہے، اور انصاف ہے وہ تو میسر ہی نہیں آ رہا پاکستان تحریک انصاف کو. تحریک کا مستقبل کیا ہے؟ انصاف کا تو ہمیں پتہ ہے مستقبل کیا ہوگا، تحریک کا مستقبل کیا ہے؟ نہیں، انصاف آپ کو ملک میں میسر ہے؟ نہیں، میں تو کہہ ہی نہیں رہی، میں تو کہہ رہی ہوں کہ انصاف کا تو مستقبل ہمیں پتہ ہے، موجودہ حالات کیا ہیں، آنے والے کیا ہوں گے. تحریک کا مستقبل کیا ہے؟ تحریک کا کتنی شاندار تحریک ہے کہ ابھی تک میں اور آپ دونوں کہہ رہے ہیں کہ کوئی حکمت عملی سامنے نہیں آئی، کوئی واضح پلان نہیں ہے، لیکن ہر طرف ڈسکشن ہو رہی. یہ ہے پاکستان تحریک انصاف. کوئی پروگرام مجھے بتا دیں جس میں اس کی خامیاں نہ نکالی جا رہی ہوں، اس کی خوبیاں نہ بتائی جا رہی ہوں. عمران خان کے دونوں بیٹے آ رہے ہیں، نہیں آ رہے، کون لیڈ کرے گا، کون نہیں کرے گا، ناکام ہے کام. پہلا مرحلہ ذرا اس کو دھیمے لہجے میں، دھیمے ڈھولکی پہ سنیے گا. پہلا ہوتا ہے کیا کہ آپ کا بات پھیلے. اچھا. دوسرا مرحلہ ہے، میں پہلے بھی آپ سے ایک مرتبہ بات کر کے جا چکا ہوں کہ یہ پاکستان ہے. پاکستان میں سب نے دیکھ لیا، کوئی کسی کو مائنس نہیں کر سکتا. نہ عمران خان صاحب نے مائنس ہونا ہے، نہ پاکستان تحریک انصاف نے ختم ہونا ہے. اچھا. اور نہ پاکستان تحریک انصاف نے سڑکوں پر آ کر حکومت گرا لینی ہے. تو اور نہ کوئی اتنا بڑا امپیکٹ پڑنا ہے کہ حکومت نے افراتفری، حکومت خود اگر افراتفری میں آ جائے تو اس کی علیحدہ بات ہے کہ اتنی افراتفری پھیل جائے. نہ یہ اس طرح کی تحریک ہے کہ کہیں یلغار کرنی ہے. یہ ہے 5 اگست والے دن یوم سیاہ منانا ہے انہوں نے، کیونکہ 5 اگست کو عمران خان کو 2 سال پورے ہو جائیں. یوم سیاہی ایک پیک ہے تحریک؟ ہاں جی، وہی یوم سیاہ پیک ہے. اور اس دن یہ سارے تقریریں فرمائیں گے کہ ہمارا بلہ لے لیا گیا، مینڈیٹ لے لیا گیا، مخصوص نشستیں لے لیں گی، ہمارے قیدی اندر ہیں، ہمارے بنیادی انسانی کیا ان کے لیے جو ایک جھنڈا پی ٹی آئی کا اٹھانا ہے وہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے بھی اٹھائے ہوئے نظر آئیں گے 5 اگست کو، قاسم اور سلیمان؟ اس میں 3 باتیں ہیں مختصر. پہلی بات کہ وہ پاکستانی شہری ہیں کہ نہیں. والد تو ان کے پاکستانی شہری ہیں. ہاں نہیں، آپ کو یاد ہے پیناما لیکس میں حسن نواز اور حسین نواز بھی بتایا گیا تھا کہ یہ غیر ملکی ہیں، تو وہ باہر چلے گئے. وہ تو خیر رہتے ہی لندن میں ہیں، قاسم اور سلیمان. تو پہلی بات ہے کہ کیا پاکستانی پاسپورٹ بنائے ہوئے ہیں، تو پھر تو ویزے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اور اگر پاکستانی پاسپورٹ نہیں ہے تو پھر ویزے کی ضرورت پڑے گی. اور اگر ویزے کی ضرورت پڑے گی تو ویزا ملے گا کہ نہیں. اور اگر وہ پاکستان کے شہری ہیں تو ایئرپورٹ پہ آئیں گے تو کیا ان کو آگے آنے دیا نام ECL میں تو نہیں ہوگا. اور اگر وہ آ جاتے ہیں جیسا کہ ان کا حق ہے اور ان کو آنے دینا چاہیے اس بات کے ساتھ کہ ہم آپ کو آپ کے باپ سے ملاتے ہیں، ان کا حق ہے، ملائیں اور ان کو ملائیں، ان کو کہیں کہ آپ کوئی کسی اس سیاست میں نہ پڑیں، آپ ملیں اور آپ کریں. اور اگر وہ پرامن طور پر آتے ہیں تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑا امپیکٹ ہوگا. عمران خان کے بچے، پاکستان تحریک انصاف کا ایک پتہ مسئلہ کیا ہے، میں اس لعنت کے خلاف ہوں، ہمیشہ اس کے خلاف بات کرتا ہوں کہ یہ جو موروثی سیاست ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف یہی کرائسس بھگت رہی ہے. اگر عمران خان کہتے علیمہ خان آج سے تمہاری قائد ہے،
تو یقین کریں سارے اس جھنڈے کے تلے جمع ہوتے ہیں. یہی ایک المیہ ہے اور یہی ایک وہ جھنڈا ہے جو عمران خان صاحب نے اٹھائے رکھا ہے. بھٹو صاحب کے بعد 2 جملے. بھٹو صاحب کے بعد کیوں پارٹی زندہ رہی؟ نصرت بھٹو, بے نظیر بھٹو, آصف زرداری, بلاول بھٹو. آپ چاہتے ہیں پی ٹی آئی بھی موروثی سیاست کی طرف ناٹ ایٹ آل. لیکن میں اس ملک کی حقیقت بتا رہا ہوں. اور نواز شریف کیوں؟ پہلے کلثوم نواز صاحبہ نکلی, پھر مریم نواز نکلی, شہباز شریف. اس میں یہ مسنگ ہے, اس لیے ایک دوسرے کی کوئی بات نہیں مان رہا. اگر کوئی فیملی والا ہوتا تو ساروں نے مان لینی تھی. اس لیے اگر یہ دونوں بیٹے آ جاتے ہیں تو امپیکٹ اچھا پڑے گا, لیکن ان کو اگر وہ آتے ہیں تو ان کو عمران خان سے ملانا چاہیے.